إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين اللهم اجعل أعمالنا صالحة واجعلها لك خالصة ولا تجعل فيها لأحد شيئا يا رب العالمين ساری تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں اور مکمل ترین پورے طور پر درود و سلام اس کے رسول اس کے حبیب ہمارے امام ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کی آل پر آپ کے اصحاب پر اور اس پر جس نے قیامت تک آپ کا راستہ اختیار کیا اور آپ کی ہدایت سے راہ یاب ہوا اور اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ ہم سبھی کا انہی میں شمار ہو جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ اختیار کیا اور آپ کی ہدایت سے راہ یاب ہوئے آمین یا رب العالمین معزز ساتھیوں دوستوں اور ہماری ماؤں اور بہنوں یہ بلوغ المرام کا سلسلہ واری دروس ہے اور ہم شروع کرتے ہیں باب التیمم سے باب التیمم تیمم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں تیمم کے احکام و مسائل جب پانی نہ ملے یا پانی استعمال کرنے سے نقصان اور تکلیف ہو بیماری بڑھ سکتی ہے تو مٹی کے ذریعے ہم پاکی اور طہارت حاصل کرتے ہیں جو پانی کے جگہ پر وہی مقام اس کے ذریعے حاصل ہوتا ہے بمعنی آدمی مکمل طور پر حدث اصغر حدث اکبر کو ہٹا لیتا ہے اور اس طرح وہ نماز پڑھ سکتا ہے قرآن مجید مصحف کو ہاتھوں میں لے کر قرآن مجید کی تلاوت کر سکتا ہے طواف کر سکتا ہے الا باقی جو احکام ہیں جو بغیر طہارت بغیر وضو کے یا بغیر حدث اصغر حدث اکبر کو رفع کیے ہوئے نہیں کر سکتے ہیں وہ کر سکتا ہے تو یہ تیمم ہے باب التیمم یہ کتاب الطہارہ کا باب نمبر کتنا ہے 9 اس طرح کتاب الطہارہ جو پہلا کتاب ہے یا پہلی کتاب جو ابن حجر رحمہ اللہ نے بلوغ المرام میں باندھا ہے یا لکھا ہے کتاب الطہارہ اس میں 10 ابواب ہیں نمبر 9 پر ہے پہلا جو باب ہے وہ کیا تھا باب المیاں پانی کے متعلق پھر نمبر 2 باب الانیہ اس لیے کہ پانی کو برتن میں رکھا جاتا ہے تو باب الانیہ اس کے احکام اور مسائل شرعی اعتبار سے حلال اور حرام کے اعتبار سے کون سے برتن جائز ہے استعمال کرنا کون سا برتن حرام ہے وہ ذکر کیا پھر اس کے بعد باب ازالت النجاسہ و بیانہا نجاست کے متعلق اور اس کو کس طرح ہٹایا جائے زائل کیا جائے تاکہ پاکی حاصل ہو پھر نمبر 4 باب الوضو وضو کا ذکر کیا گیا جس میں 26 حدیث ابن حجر رحمہ اللہ نے تقریباً ذکر کیا تفصیل سے وضو کے متعلق پھر نمبر 5 پر ہاں وضو کے بعد ہاں مسحال الخفین اس لیے پیروں کا دھلنا یہ وضو کی ایک اہم شرط ہے لیکن اگر آدمی نے موزہ پہن لیا اس کی شروط ہے یعنی مکمل وضو کرنے کے بعد اور اس کی ایک مدت ہے تو وہ مسح کر سکتا ہے شریعت نے آسانی دی ہے پیروں کو دھلنے کی ضرورت نہیں پھر باب نمبر 6 وضو کے بعد ہاں ٹوٹنے والا وضو نواقض الوضو وہ چیزیں جس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے اس میں تقریباً 20 حدیثیں بیان کی پھر اس کے بعد نمبر 7 باب آداب قضاء الحاجہ قضاء حاجت کے متعلق اس کے بھی آداب ہیں شریعت یہ ایک مکمل شریعت ہے ایک مکمل دین ہے بھائیو تو اس میں ایسے بھی چیزیں جس سے کچھ لوگ شرماتے ہیں شریعت نے یہاں بھی بتایا کہ کیا صحیح طریقہ اور کیا غلط طریقہ ہے پھر اس کے بعد نمبر 8 باب الغسل وحکم الجنب غسل کے احکام اور جنوبی کے احکام اور کب غسل واجب ہوتا ہے اور کب مسنون رہتا ہے اور جنابت لاحق ہو جائے تو اس پر کیا احکام مترتب ہوتے ہیں اس کے متعلق پھر باب نمبر 9 آخری باب سے پہلے ہے باب التیمم بہرحال اب تیمم کے متعلق یہ ذکر کر رہا ہوں کہ ابن حجر رحمہ اللہ نے جب طہارت پانی کے ذریعے جو پاکیزگی اور طہارت حاصل کی جاتی ہے اور پانی کے ذریعے چھوٹا حدث اور بڑا جو حدث اس کو رفع کیا جاتا ہے ہٹایا جاتا ہے
تو پانی کے ذریعے یہ طہارت جو حاصل کی جاتی ہے اس کے متعلق جب حدیثیں مکمل ہو گئیں تو مٹی کے ذریعے جو طہارت حاصل کی جاتی ہے یا پاکیزگی حاصل کی جاتی ہے یعنی تیمم کا ذکر کیا ابن حجر رحمہ اللہ نے. تو دیکھیں تناسب کیا ہے, پانی سے جو طہارت اور پاکیزگی حاصل کرنے کے بعد پھر جو مٹی سے طہارت اور پاکیزگی حاصل کی جاتی ہے, تو ذکر کیا ابن حجر رحمہ اللہ نے یعنی باب الطہارہ بالماء کے باب, باب الطہارہ بالماء یا پانی کے ذریعے طہارت حاصل کرنے کے بعد مٹی کے ذریعے طہارت حاصل کرنے کے متعلق. اب سوال ادھر یہ ہے, آپ لوگوں سے بھی سوال میں کرتا رہوں گا تاکہ ذرا حرکت دیں, عقل کو حرکت میں رکھیں گے تو اس میں برکت ہے, اور صرف بس ایک جگہ ٹیک لگا کے سنیں گے تو پھر ممکن ہے کہ اچھی طرح نہ سمجھ سکیں. تو سوال ادھر ہے, باب التیمم کو کیوں مؤخر کیا گیا باب الوضو باب المیاہ کے بعد, باب المیاہ یا ایسے ہی پانی کے ذریعے طہارت حاصل کرنے کے بعد پھر یہ مٹی سے طہارت اور حدث اصغر حدث اکبر کو رفع کرنے کے متعلق اس کو کیوں مؤخر کیا؟ نمبر ایک کہ الاصل اس نے پانی ہے, حدث اصغر, حدث اصغر پھر سے بتا رہا ہوں, حدث اصغر سے مراد وہ چیزیں جس کی وجہ سے آدمی کا وضو ٹوٹ جاتا ہے, تو کہا جائے گا حدث اصغر لاحق ہو گیا. اب وضو کرنا ضروری ہے, یعنی آدمی باتھ روم میں گیا کہیں گے حدث اصغر لاحق ہو گیا, اب نماز پڑھنا چاہ رہا ہے تو کیا وضو کرنا ضروری ہے. اور حدث اکبر جنابت, بیوی سے اس نے ہم بستری کی تو کہا جائے گا حدث اکبر لاحق ہو گیا, اب نماز پڑھنا چاہ رہا ہے تو کیا کرنا ہوگا غسل کرنا ہوگا. اچھا تو حدث اصغر اور حدث اکبر کو رفع کرنے کے لیے پانی کا استعمال یہی اصل ہے, اسی لیے پہلے پانی کا ذکر ہوا, پھر پانی کے متعلق وہ احکام بیان کرنے کے بعد پھر مٹی کے جو احکام ہیں وہ بیان کرنا شروع کیا ابن حجر رحمہ اللہ نے. تو یہ پہلا جواب. دوسرا جواب, قرآن مجید میں بھی یہی ترتیب ہے. سورۃ المائدہ آیت نمبر کتنا ہے جس میں آیت الوضو اللہ تعالیٰ نے تفصیل سے ذکر کیا؟ ماشاءاللہ. آیت نمبر 6 اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الى الکعبین وان کنتم جنبا فتطہروا. تو یہ ادھر دیکھیے, حدث اصغر حدث اکبر پانی کے ذریعے جو ہٹایا جاتا ہے یعنی وضو کا بیان کرنا غسل کا بیان کیا اللہ تعالیٰ نے, یہی اصل ہے. پھر کہا وہ ان کن تم مردا او علا سفر او جاء احد منکم من الغائط او لامسم النساء فلم تجدوا ماء فتیمموا, کہ اگر تم بیماری کی حالت میں ہو یا سفر میں ہو یا ایسے قضائے حاجت کے بعد کوئی غائط سے آیا, غائط سے مراد وہ جگہ جو نیچے ہوتی ہے, اس لیے آدمی پہلے جہاں باتھ روم کی یہ سہولیات یا آسانیاں نہیں تھی تو وہاں جاتا تھا, تو اگر وہاں سے آئے, اشارہ اور کنایہ, سبحان اللہ قرآن کا ادب دیکھیے, یہ لفظ نہیں کہا کہ صراحت کے, نہیں وہاں سے آیا, کنایت یعنی قضائے حاجت, حاجت پوری کرنے کے بعد آیا, یا لام او لامسم النساء یا عورتوں سے ملامسہ کیا, لمس کا معنی ہوتا ہے چھونا, لیکن ادھر مراد کیا ہے ہم بستری اور جمع, او لامسم النساء فلم تجدوا ماء, پھر پانی نہ میسر ہو پانی نہ ملے, فتیمموا صعیدا طیبا, تو تم تیمم کر لو. اور اس کا طریقہ بھی اللہ تعالی نے بیان کیا کہ تم پاک مٹی سے تیمم کر لو, اسے اپنے چہروں پر اور ہاتھوں پر مل لو. طریقہ جو انشاءاللہ تفصیل سے آئے گا, اس کا طریقہ صفت التیمم. تو بہرحال اسی لیے اس کو تاخیر سے بیان کیا, اس لیے الاصل پانی ہے. نمبر 2 قرآن کی بھی یہی ترتیب ہے, اللہ تعالی نے پانی کا ذکر کیا جس کے ذریعے حدث اصغر حدث اکبر کو رفع کیا جاتا ہے ہٹایا جاتا ہے, پھر تیمم کا ذکر کیا, اسی لیے یہ مؤلف نے بھی باب التیمم کو مؤخر کیا. اب ادھر ایک دوسرا سوال, باب کا کیا نام ہے؟ باب التیمم. یہ باب التیمم یہ ایک کتاب کے تحت مندرج ہے, وہ کتاب کا کیا نام ہے؟ کتاب الطہارہ. کتاب الطہارہ میں یعنی کئی ابواب ہیں. یہ ترتیب بھائیو
یہ فقہا کی بھی ہے محدثین کی بھی ہے یعنی صحیح امام بخاری آپ دیکھیں کتب السنن دیکھیں تو اس میں مثلا کتاب الایمان اس کے تحت ابواب آئیں گے کتاب الصلاة اس کے اندر کئی ابواب آئیں گے فقہا بھی کتاب الصلاة اس کے اندر کئی ابواب بہرحال تو ادھر کتاب یہ بڑا ہے اور اس کے تحت کئی اقسام اساسیہ ہیں تو باب کے تحت ان حدیث کو ذکر کیا جاتا ہے اب سوال یہ ہے کیوں نہیں ابن حجر رحمہ اللہ نے باب المیاہ کی جگہ پہ مستقل کتاب باب التیمم باب التیمم یہ جو جزئی موضوع کی طرح پیش کر رہے ہیں کیوں نہیں ابن حجر رحمہ اللہ نے مکمل کتاب اس کا نام دیا کتاب التیمم کیوں نہیں کہا کتاب التیمم بمعنی اور واضح کر رہا ہوں اور آسان کر رہا ہوں کتاب الطہارہ میں طہارت میں وہ جتنی باتیں ذکر آگئے وہ ذکر آگئے اب یہ الگ ایک موضوع ہے تو اس کو کتاب التیمم سے کیوں نہیں موسوم کیا یا باب التیمم کہنے کے بجائے کتاب التیمم کیوں نہیں انہوں نے کہا کیا وجہ ہے بمعنی اس کو بڑا عنوان نہیں دیا ایک چھوٹا عنوان دیا کیوں اس لئے کہ طہارت کی ایک قسم ہے ماشاءاللہ اس لئے تیمم طہارت کی ایک قسم ہے تو وہ حقیقت میں کتاب الطہارہ کے تحت مندرج ہے کتاب الطہارہ میں یہ باب داخل ہے اب التیمم کا لغوی معنی کیا ہے اصطلاحی معنی کیا ہے تیمم کا لغوی معنی ہاں تیمم عربی میں تیمم کا لغوی معنی کیا ہے قصد اور ارادہ کرنا تو اگر آپ یہاں سے درس مکمل ہونے کے بعد آپ مثلاً جائیں گے بازار جا رہے ہیں یا کہیں کچھ ضرورت کے لئے تو آپ نے اس کا ایک ارادہ کیا ہے اور پھر جب درس ختم ہوگا تو آپ اس طرف جا رہے ہیں یعنی ارادہ کیا ہے لیکن ابھی پہنچے نہیں ہیں تو اس کو تیمم کا معنی قصد کرنا ارادہ کرنا یہ لغوی معنی ہے جانتے ہیں یہ شرعی اور لغوی معنی یہ اکثر ذکر کیا جاتا ہے فقہ میں حدیث میں اس کا کیا معنی ہے لغوی معنی شریعت جو ہے شریعت یہ اسلام جو ہے پہلے نازل ہوا یا لغت عربی زبان پہلے تھی عربی زبان اور یہ شریعت عربی زبان میں نازل ہوئی ہے یا کسی اور زبان میں عربی زبان میں تو ظاہری بات ہے کہ یہ جو شرعی اصطلاحات ہیں یہ عربی زبان سے ماخوذ ہے تو سب سے پہلے یہ دیکھا جاتا کہ اصل معنی لغت میں عربی زبان میں کیا تھا پھر شریعت نے اس کو کیوں یہی لفظ دیا ہے اس چیز کے لیے اس عمل کے لیے اس کیفیت کے لیے مثلا الصلاة الصلاة معروف ہے الصلاة سے مراد جس کو ہم کہتے ہیں نماز جبکہ بہتر اور افضل یہی ہے کہ شرعی الفاظ استعمال کرنا چاہیے صلاة ہی کیوں اس لیے صلاة کا معنی جب آپ لے رہے ہیں تو شریعت میں ایک مخصوص اعمال مخصوص افعال جس کی مخصوص شرطیں ہیں اور اس کے ارکان ہیں واجبات ہیں اس کو مکمل کر کے پورا کرنے کو ادا کرنے کو صلاة کہتے ہیں تو بہرحال لغت میں الصلاة کا کیا معنی ہے الصلاة کا دعا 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 اصل وہی الدعا کا لفظ شریعت نے یہی لفظ کو منتخب کیا کس کے لیے یہی جو آج یہ صلاة جو نماز جو ہم پڑھتے ہیں قبلہ رخ ہو کر اور پھر ایسے ہی اس کے ارکان ہیں شروط ہیں واجبات ہیں الی آخری ہی تو التیمم کا لغوی معنی قصد و ارادہ ہے تو جب آدمی عربی میں کہتا ہے تیممتو الشیئہ یا تیمم الشیئہ ویممہو تو اس نے اس چیز کا قصد اور ارادہ کیا اس کی طرف بڑھا یہ لغوی معنی ہے شرعی معنی اس کا کیا ہے اصطلاحی معنی چہرے کو اور ایسے ہی دونوں ہاتھوں کو مٹی سے یا زمین اس کی تفصیل آئے گی زمین پر عام ہے کہ پتھر سے بھی ریت سے بھی ہر وہ چیز جس پر گرد و غبار ہے اس سے مسح کرنا جب پانی استعمال کرنا مشکل ہو جائے یعنی پانی استعمال کرنے سے نقصان ہے ضرر ہے یا پانی میسر ہی نہ ہو یا کہیے دوسری تعریف نماز وغیرہ کو مباح کرنے کی غرض سے چہرے اور ہاتھوں پر ملنے کے لیے پاک مٹی کے قصد و ارادہ کو تیمم کہتے ہیں اچھا بہرحال تو یہ لغوی اور شرعی معنی ہے اب ادھر ایک اور سوال کر رہا ہوں کہ اور جواب حقیقت میں ابھی ان باتوں میں گزر گئی ہیں اس کا جواب ابھی سابقہ جو باتیں ہوئی ہیں جو میں نے ابھی ذکر کیا اس میں جواب آ چکا ہے لیکن تب بھی مستقل طور پر اس کا سوال کر رہا ہوں
ताकि अच्छी तरह और मुकम्मल तौर पर इल्मी अंदाज में इस बाब तयम्मुम तयम्मुम के मुतालिक हम समझ जाएं, फिक्ही एतबार से भी, हदीसी भी एतबार से, और इसमें ऐसे ही लुगत के भी मुतालिक जो अहम इसमें निकात है इन तमाम। इसलिए यह इल्मी दर्स है, बार बार मैं कहता हूँ भाइयों, यह इल्मी दर्स है, तफसीली दर्स है, इसमें हदीस का भी एहतमाम किया जा रहा है, मुसलहुल हदीस के मुतालिक मुहद्दिसीन के जो इस्तिलाहात हैं, और साथ साथ ऐसे फुकहा और इनके जो अकवाल हैं और मशहूर जो अकवाल हैं वो पूरे अकवाल पेश किए जाते हैं, और उन मशहूर अकवाल की जो दलीलें हैं वो भी बयान किया जाता है, किसने ये कहा, और फिर जो सही मसला होता है ये भी वाज़ह किया जाता है। बहरहाल तो सवाल अब ये है कि कब ये तयम्मुम करना जायज़ और दुरुस्त होता है, ये कब ये जायज़, इसका जवाज़ मिलता है कि जायज़ है कि आदमी मिट्टी इस्तेमाल करें। बेमाना बेमाना और आसान करूँ, अभी हम बैठे हुए हैं, जमात खड़ी हो गई, आखिरी रकात है, आखिरी रकात। अब एक आदमी कह रहा कि अरे आखिरी रकात खत्म होने वाली, और यहीं आकर कहा इधर ये जमीन पर ये गर्द गुबार का मौसम था और इधर गर्द गुबार काफी लगे और उसने तयम्मुम कर लिया और कहा अल्लाह अकबर नमाज पढ़ लिया। या जिस तरह हम लोग हरमैन में देखते हैं, सुभान अल्लाह, देखे फायदे आएंगे, बहुत से लोग कुछ इल्म सीख लेते हैं फिर अपने से इश्तिहाद करने लगते हैं। यानी तयम्मुम का मुख्तसर उन्होंने सुना कि शरीयत में आसानी है, अल्लाह ने आसानी दी है, वमा जअला अलैकुम फिद्दीन मिन हरज, बात सही है, अब अपने हिसाब से इश्तिहाद करते हैं, हरम में है, मक्का में है, कहते हैं यार बाहर अब जाएं, भीड़ में लाइन लगाएं, फिर वजू करें, फिर इधर आएं, आधा एक घंटा चला गया, कौन जाएगा, वही फर्शे पर माशाल्लाह से मारे और मसह कर लिए, हाँ, या ऐसे किया या शुरू में चेहरा फिर हाथ, जिसका तफसीर आएगा, और मसह कर लिया, अल्लाह अकबर, क्या राय सही है। अच्छा, तब इधर सवाल है कि कब ये तयम्मुम करना जायज और दुरुस्त, पानी मुयस्सर ना हो या पानी मुयस्सर है लेकिन इस्तेमाल करने में नुकसान और जरर है, आदमी की बीमारी बढ़ जाएगी, लेकिन ये भी ये जन और गुमान पर नहीं होगा, कुछ लोग को बस मामूली ठंडी लग रही, नहीं नहीं वो हाँ तबीयत खराब हो जाएगी, तयम्मुम कर ले, नहीं, अगर मुहक्कक हो कि हाँ यकीनन बीमार हो जाएंगे, ये गालिब गुमान, इसलिए पहले साबिका तजारिब है कि ठंडी इतनी है, अगर उन्होंने पानी इस्तेमाल किया और पानी गर्म करने की कोई सहूलत नहीं है तो फिर वो ऐसे हालत में, लेकिन बस मुजर्रद एक गुमान या इसलिए कुछ परेशानी है या कपड़े को निकालना पड़ेगा तो तयम्मुम, ऐसा नहीं है। तो खुलासे कलाम, ये तयम्मुम करना कब जायज है, नंबर एक, अगर इस्तेमाल करने में नुकसान है या ऐसे ही पानी नहीं मिला, पानी हासिल नहीं हुआ, आदमी सफर में है या ऐसे हालत इकामत में है लेकिन पानी का मसला चल रहा पूरे शहर में और पानी बहुत ही कम आ रहा, जरूरत से वो आप अपनी असासी जरूरत पूरी कर सकते हैं, तो वो भाई वो भी तकरीबन गोया पानी नहीं है आपके पास, पानी पीना ये ज्यादा जरूरी है, अगर इस्तेमाल करेंगे तो प्यासे हो जाएंगे, तो नहीं यहां इस्तेमाल नहीं करेंगे, गोया पानी मुयस्सर नहीं है और आप तयम्मुम कर लें। दलील उसकी, अल्लाह ताला फरमाता है, وَإِن كُنْتُم مَرْضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِنْكُم مِنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُم مِّنْهُ। ये कुरान मजीद की आयत करीमा की मैंने तिलावत की तर्जुमा भी मैंने जिक्र कर दिया, इसीलिए फिर मजीद या दोबारा जिक्र करने की जरूरत नहीं है। अल्लाह ताला ने इस आयत करीमा सूरत अल-माईदा आयत नंबर 6 में तयम्मुम का अल्लाह ताला ने जिक्र किया, कहा फलम तजिदु मा, अगर पानी ना मिले तो क्या करो, तब तयम्मुम कर लो, तब तयम्मुम कर लो, और ऐसे ही जो बीमार है पानी करने से नुकसान है और गरर है तो ये भी तकरीबन उसके हक में ऐसे ही है कि गोया पानी नहीं मिला, या जिस तरह और भी हदीसें इसमें आएंगी वहां तयम्मुम करना जायज है। कुरान में सराहत के साथ है कि पानी अगर ना मुयस्सर हो तो तयम्मुम कर लो, और हदीसों में भी सराहत के साथ आया कि पानी इस्तेमाल करने में दरर और नुकसान है तो फिर उस वक्त क्या तुम तयम्मुम कर लो, तो उसकी दो हालत है या दो हालात में तयम्मुम करना जायज और दुरुस्त है, नंबर एक पानी ना मिले, नंबर दो पानी इस्तेमाल करने में नुकसान है। ये तयम्मुम, ये हुक्म, ये कब नाजिल हुआ, कब मशरू हुआ, तो ये सन 6 हिजरी में गजवत बनी अल मुस्तलिक में, जब आयशा रजी अल्लाह अन्हा का उस गजवे में हार गुम गया, जाया हो गया,
تو وہ ہاتھ ڈھونڈنے کے چکر میں لوگ انتظار کرنے لگے اور پانی کی قلت تھی اور ظاہری بات ہے سفر میں جب انتظار اور کریں گے تو دشواری بڑھ جائے گی اس لیے آدمی پانی استعمال اول بے اول کرتا رہتا خاصتاً پینے کے لیے کھانے کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے ایسی حالت میں جب پانی ختم ہو گیا اور اس کی پریشانی بڑھی تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی آیت کریمہ نازل کی گویا ایک آسانی دی اس پر اسید بن الحضیر رضی اللہ عنہ نے کہا ما ہی ابی اول برکتکم یا آل ابی بکر ابو بکر رضی اللہ عنہ سے کہنے لگے یا آل ابی بکر کہ اے ابو بکر رضی اللہ عنہ کے خاندان یہ تم لوگ کی پہلی برکت نہیں ہے اس امت پر یعنی خوش ہوگا کہ اللہ نے ایک آسانی پوری امت کو دے دی یعنی آج ایک واقعہ کی وجہ سے پانی نہیں میسر ہوئی اللہ نے پورا حکم پوری امت کو دے دیا قیامت کی صبح تک تو اللہ اکبر کتنی بڑی یہ مہربانی ہے کتنا بڑا اللہ کا یہ رحم ہے اور یہ اس امت کے خصائص میں سے ہے سابقہ امتوں میں تیمم نہیں مشروع تھا سابقہ امتوں میں یہ تیمم مشروع نہیں تھا بلکہ اس امت کے لیے اللہ تعالی نے یہ خصوصیت اور یہ اللہ تعالی نے یہ تمیز عطا کیا ہے سابقہ امتوں میں نہیں کیا تب کیا کرتے تھے پانی نہیں ملے تو کیا کریں گے کیا کرتے تھے انتظار کرتے تھے پانی یہاں تک میسر ہو انتظار کرتے ایک مہینہ کے بعد پوری نمازیں پڑھنی ہوتی تھی شریعت نے آسانی دی اللہ اکبر وما جعل علیکم فی الدین من حرج تو ہمیں اس طرح فخر کرنا چاہیے کہ اللہ تعالی نے ہمیں مسلمان بنایا اور ہم سبھی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری نبی ہیں اور سب سے بہتر اور افضل نبی ہیں ان نبی کا امتی بنایا قابل احترام ساتھیوں بھائیوں عزیزوں اور ہماری ماں اور بہنوں اب اس موضوع میں یا اس باب میں جو پہلی حدیث ہے وہ حدیث پیش کرنے جا رہا ہوں پہلی جو حدیث ہے سامنے کتنی حدیثیں ہیں چلیے میں جاننا چاہتا ہوں آپ میں کتنی حدیثیں ہیں یہ سامنے تین حدیثیں ہیں پہلی حدیث کن کی ہے جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ دوسری حدیث حذیفہ رضی اللہ عنہ اور تیسری حدیث علی رضی اللہ عنہ کی اب یہ پہلی جو حدیث ہے وہ پڑھ رہا ہوں پھر اس کے بعد دوسری اور تیسری عن جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اعطیت خمسا لم يعطهن احد قبلی نصرت بالرعب مسيرة شهر وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا فأيما رجل أدركته الصلاة فليصل وذكر الحديث وفي حديث حذيفة عند مسلم وجعلت تربتها لنا طهورا إذا لم نجد الماء وعن علي رضي الله عنه عند أحمد وجعل التراب لي طهورا یہ تین حدیثیں سامنے موجود ہیں جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی پھر حذیفہ پھر علی رضی اللہ عنہ کی پہلی حدیث کی روایت کس نے کی ہے جابر رضی اللہ عنہ محدثین میں سے کس نے اس حدیث کی تخریج کی ہے یعنی اپنی کتاب میں کس نے ذکر کی ہے اس حدیث کو ابن حجر رحمہ اللہ وہ ابن حجر رحمہ اللہ بعد میں آئے ان کا انتقال کب ہوا ہے سن 852 ہجری میں سن 852 ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 800 سال کے بعد آئے تو وہ سابقہ جو کتابیں ہیں مصادر اساسیہ جو اپنی سندوں سے روایت کرتے ہیں یہ ان سے سہارا لیتے ہیں ان کی کتابوں سے نقل کر رہے ہیں تو یہ کون سی کتابوں سے اس کو نقل کر رہے ہیں یہ حدیث کس میں موجود ہے بخاری اور مسلم میں اگرچہ ابن حجر رحمہ اللہ نے ادھر نہیں ذکر کیا بہرحال اس حدیث کا ترجمہ انشاءاللہ آئندہ درس میں کروں گا بارک اللہ لی ولکم وجزاکم اللہ خیرا اللہم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وجزاکم اللہ خیرا وصلی اللہم وسلم وبارک ونعم على عبدك ورسولك محمد